اللہ یا ارحم الراحمین اے رب ذوالجلال ہمارے جس بہن نے دعا کے لیے کہا ہے اللہ یا ارحم الراحمین ان کی جو بھی دلی مرادیں ہیں جو بھی ان کی شرعی حاجات ہے اللہ یا ارحم الراحمین تو اپنے غیب کی خزانوں سے یا اللہ تو ان کو مالا مال فرما اللہ یا ارحم الراحمین انہوں نے دعا کے لیے کہا ہے اللہ ہم نہیں جانتے ہیں اللہ تو خوب جاننے والا ہے اللہ تو سمیع و بصیر و قدیر رب ہے اللہ ہماری اس بہن کے دل میں جو کچھ ہے یا اللہ ان کی جو بھی دلی مرادیں ہیں جو بھی چاہتے ہیں یا اللہ جو دعا وہ کروا رہا ہے یا ارحم الراحمین یا اللہ وہ تو انہیں عطا فرما اللہ یا ارحم الراحمین تو ان کی اولادوں کو نیک و صالح بنا اللہ تو ان کی اولادوں کو فرمن بردار بنا اللہ تو ان کی اولادوں کو دیندار بنا اللہ تو ان کی اولادوں کو دنیا میں بھی ترقی نصیب فرما اللہ آخرت میں بھی ترقی نصیب فرما اللہ تو ان کی اولادوں کو ان کی آنکھوں کا ٹھنڈک بنا یا اللہ تو ان کی اولادوں کو ان کے لیے دنیا میں باعث عزت بنا آخرت میں باعث نجات بنا اللہ یا ارحم الراحمین ہمارے اس بہن کی جتنے بھی ضروریات ہیں جتنے بھی حاجتیں ہیں یا اللہ وہ سب کچھ یا اللہ تو اپنے غیب سے پورا فرما اللہ ہماری اس بہن کی پریشانیوں کو دور فرما اللہ ان کی زندگی میں برکت عطا فرما ان کے رشتہ دار عزیز و اقارب والدین بہن بھائی اللہ تو سب کی زندگیوں میں برکت عطا فرما اللہ ان حفاظ کرام اور ان قرآن مجید پڑھنے والے یا اللہ ان طلباء کرام کی دعاؤں کو یا اللہ تو ان کے آمینوں کو یا اللہ ہمارے اس بہن کے حق میں تو قبول و منظور فرما یا اللہ یہ حفاظ کرام تیرے گھر میں بیٹھ کر قرآن مجید فرقان حمید کو پڑھ کر اللہ اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر یا اللہ اس بہن کے لیے دعا کر رہے ہیں جس نے دعا کے لیے کہا ہے اے ارحم الراحمین اے رب ذوالجلال یا اللہ ان کی جو بھی اللہ دلی مرادیں ہیں وہ پورا فرما اللہ یا ارحم الراحمین ہم خطاکار ہیں ہم سیاکار ہیں اللہ ہماری اور سب کی پورا امت مسلمہ کی گناہوں کو معاف فرما یا اللہ مدرسہ آزاد کے اندر جتنے بھی یہ طلباء کرام یہاں قرآن مجید پڑھتے ہیں یا ارحم الراحمین تو ان کو قرآن کا خوبصورت حافظ بنا قرآن کا داعی بنا یا اللہ ان سارے کے سارے بچوں کو نیک اور صالح بنا فرمان بردار بنا یا اللہ اپنے اپنے والدین کے لیے ان کی آنکھوں کا ٹھنڈک بنا اے ارحم الراحمین یا اللہ پورا امت مسلمہ کی تو مدد فرما اللہ امت مسلمہ کی نیکیوں کو قبول و منظور فرما اللہ امت مسلمہ کی جو بھی شرعی حاجات ہیں یا اللہ ان کی حاجاتوں کو پورا فرما اللہ تو ہمیں بھی اور ہماری اس بہن کو بھی اپنا محتاج بنا اللہ کسی اور کا محتاج نہ بنا اللہ یا ارحم الراحمین ہمارے ان طلباء کرام کی آمینوں کو اللہ تو ہم سب کے حق میں پورا امت مسلمہ کے حق میں قبول و منظور فرما اللہ جو کچھ ہم نے مانگا وہ بھی عطا فرما اللہ جو نہ مانگ سکا وہ بھی عطا فرما وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وذریاتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین دعا ہو چکا ہے انشاءاللہ العزیز نماز عصر کے بعد 6 بجے انشاءاللہ طلباء کرام حفاظ کرام کو جس بہن کی طرف سے ایک دیگ چاول کا کہا گیا ہے انشاءاللہ وہ بھی ان کو کھلائیں گے انشاءاللہ حفاظ کرام کھا کر اپنے اپنے گھروں کی طرف جائیں گے اللہ تبارک و تعالی ہماری اور ان حفاظ کرام کی دعاؤں کو آقا نمدار صلی اللہ علیہ وسلم کی توفیل سے قبول و منظور فرمائے جزاک اللہ خیر و احسن الجزا آج تاریخ 17/8/2022 السلام علیکم